وقال الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة في البابين ينصرف إلى القسم الأول شروع في بيان مذهب الشافعي رحمه الله تعالى يعني أن عنده النهي في كل من الأفعال الحسية والأفعال الشرعية ينصرف إلى القبح لعينه فحرمة الزنا والخمر وحرمة صوم النهر عنده سواء. اب مولانا امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب بیان کرنے لگے ہیں تو کہتے ہیں وقال الشافعی رحمہ اللہ فی البابین, اور امام شافعی رحمہ اللہ دونوں بابوں میں فرماتے ہیں, کون سے دو باب بھائی, افعال حسیہ ہو یا افعال شرعیہ, ان دونوں کے بارے میں فرماتے ہیں ینصرف الی القسم الاولی, کہ نہیں جو ہے وہ پھر جائے گی پہلی قسم کی طرف, نہیں پھر جائے گی پہلی قسم کی طرف. وہی یعنی کس کی طرف, پہلی قسم کیا بیان ہوئی تھی, قبیح لعینہ کی طرح, یعنی قبح لعینہ ثابت ہوگا. شروع فی بیان مذہب الشافعی رحمہ اللہ, جی تو یہ ابتدا ہے مولانا امام شافعی رحمہ اللہ کے مذہب کے بیان میں, یعنی ان عندہ النہی فی کل من الافعال الحسیہ والافعال الشرعیہ, یعنی ان کے نزدیک نہیں جو ہے فی کل من الافعال افعال شرعیہ اور حسیہ میں سے ہر ایک کے اندر, ینصرف الی القبح لعینہ, یہ نہیں پھر جائے گی قبح لعینہ کی طرف, فحرمت الزنا والخمر, پس زنا کی حرمت اور خمر شراب کی حرمت, وحرمت صوم النہر اور یا قربانی کے دن کے روزے کی حرمت, عندہ سواء ان کے نزدیک برابر ہیں بھائی برابر ہیں. قولا بکمال القبح, اس حال میں کہ وہ قائل ہیں کمال قبح کے, اس حال میں کہ وہ قائل ہیں کمال قبح کے, بتلائیں گے بھائی یہ حال ہے, یا اس کو مفعول لہو بنائے بھائی, مفعول لہو جانتے ہو یا نہیں جانتے, وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت بیان کرے, ضربتہ تادیباً میں نے اس کی پٹائی کی, کس وجہ سے, ادب سکھانے کے لیے, تو یہ مفعول لہو ہے, تو اس صورت میں معنی ہوگا اس وجہ سے کہ وہ کمال قبا کے قائل ہیں, کمال قبا کے قائل ہیں. دیکھیے کہتے ہیں حال بمعنی الفاعل, یہ حال ہے مولانا, حال منصوب ہوتا ہے اس لیے قولا منصوب آیا, اور بمعنی فاعل کے ہے مولانا, کس معنی میں ہے, تو قول بمعنی قائل کے ہے بھائی, اے حال کونہ قائلا بکمال القبح, اس حال میں کہ وہ قائل ہیں کمال قبح کے, وہو القبح لعینہ, اور کمال قبح کیا ہے, قبح لعینہ ہے, او مفعول لہ, یا یہ مقولا مفعول لہو ہے, اے لأجل قوله بکمال القبح, اس وجہ سے کہ وہ قائل ہیں کمال قبح کے, کما قلنا فی الحسن فی الامر, جیسے کہ ہم نے حسن کے بارے میں, حسن فی الامر کے بارے میں کہا تھا, وہ حسن جو کس میں ہے, اس کے بارے میں ہم نے کہا تھا, لأن من مذهبنا, اس لیے کہ ہمارے مذہب میں سے ہے, کہ ان الامر المطلق الخالی عن القرینۃ یقع علی الحسن لعینہ, کہ وہ امر جو مطلق ہو قرینے سے خالی ہو وہ واقع ہوگا حسن لعینہ پر, یعنی محمول ہوگا کس پر, حسن, تو ہمارے نزدیک امر مطلق اس کے ساتھ جب کوئی قرینہ ملا ہوا نہ ہو تو اس صورت میں اسے کس پر محمول کیا جائے گا, حسن لعینہ پر, قولا بکمال الحسن, اس وجہ سے کہ ہم قائل ہیں کمال حسن کے بھائی, کس کے قائل ہیں, کمال حسن کے قائل ہیں بھائی. فلا یکون صوم یوم العید سببا للثواب عنده, تو امام شافعی رحمہ اللہ کا کیا مذہب ہوا, کہ افعال حسن افعال شرعیہ میں بھی نہیں آ جائے تو وہ کیا ہوگا, قبیح لعینہ ہوگا بھائی, تو یوم النحر کے دن روزہ رکھنے سے منع کیا گیا تو یہ اب کیا ہوا, قبیح لعینہ ہوا, تو فلا یکون صوم یوم العید سببا للثواب عندہ,
تو نہیں ہوگا عید کے دن کا روزہ ان کے نزدیک ثواب کا سبب. ولل بیع الفاسد موجبا للملک بعد القبض, اور نہ ہی بیع فاسد وہ ثابت کرنے والی ہوگی ملکیت کو قبضے کے بعد. موجبا اے مثبتا بھائی, سمجھ میں آئی بات بھائی جی. وَإِنَّمَا شَبَّهَ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ النَّهْيَ بِالْأَمْرِ, اور تشبیہ دی ہے امام شافعی رحمہ اللہ نے نہی کو امر کے ساتھ. لِأَنَّ النَّهْيَ, یہاں سے وجہ اس تشبیہ بیان کر رہے ہیں, وجہ تشبیہ کہتے ہیں لِأَنَّ النَّهْيَ فِي اقْتِضَاءِ الْقُبْحِ حَقِيقَةٌ كَالْأَمْرِ فِي اقْتِضَاءِ الْحُسْنِ, اس لیے کہ نہی قبح کا تقاضا کرنے میں حقیقت ہے جیسے کہ امر حسن کا تقاضا کرنے میں حقیقت ہے. تو جیسے امر حسن کا تقاضا کرنے کے اندر کیا ہے, حقیقت ہے بھائی. ہمارے نزدیک امر مطلق آئے تو اس کو کس پر محمول کرتے ہیں, حسن لعینی ہی پر, اس لیے کہ کیا ہے امر مطلق آیا اور یہ حسن کا تقاضا کرتا ہے, اور کمال حسن کس کے اندر ہے, حسن لعینہ میں, تو یہاں حسن لعینہ ثابت ہوگا. تو وہ بھی کہتے ہیں جیسے امر حسن کا تقاضا کرنے میں حقیقت ہے اسی طرح نہی قبہ کا تقاضا کرنے میں حقیقت ہے. تو یہ قبہ کا تقاضا کرتی ہے تو قبہ, اور قبہ میں کیا ہے کمال کس کے اندر ہے, قبہ لعینہ کے اندر, تو وہ ثابت ہو جائے گی بھائی. فَيَنْبَغِي أَنْ يَكُونَ عَلَى السَّوَاءِ, پس مناسب ہے کہ یہ دونوں برابری پر ہوں, ان دونوں میں برابری ہو, یعنی امر میں بھی اور نہی میں بھی. امر جیسے اقتضائے حسن کے اندر ہے اسی طرح نہی کس کے اندر ہے, اقتضائے قبہ کے اندر ہے, تو دونوں کو برابر ہونا چاہیے. اور امر مطلق کو آپ کس پر محمول کرتے ہیں, حسن لعینہ پر, تو نہی مطلق کو کس پر محمول کرنا چاہیے, قبہ لعینہ پر محمول کرنا چاہیے. وَلِأَنَّ الْمَنْهِيَّ عَنْهُ مَعْصِيَةٌ, اور اس وجہ سے کہ منہی عنہ جو ہے وہ معصیت ہے, فَلَا يَكُونُ مَشْرُوعًا, تو مشروع نہیں ہوگا, لِمَا بَيْنَهُمَا, اس وجہ سے جو ان دونوں کے درمیان ہے. بھئی وہ کیا چیز ہے, مینت قواد ما کا بیان آ گیا, لما بینہما اے لما ثبت بینہما, وہ چیز جو ان دونوں کے درمیان ثابت ہے, یعنی کہ تضاد بھئی, جگہ جگہ عبارت میں من بیانیہ استعمال ہو رہا ہے, ما کا بیان بھئی. بات سمجھ میں آگئی بھئی. اب دیکھیے یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دوسری دلیل ذکر ہوئی. پہلی دلیل کیا ذکر ہوئی تھی, قولاً کو ہم نے کیا بنا دیا, مفعول لہو, وجہ بیان کر دی. امام شافعی رحمہ اللہ نے دونوں بابوں میں فرمایا ہے کہ نہیں پھر جائے گی کس میں, اول کی طرف یعنی قبہ لعینہ کی طرف. پہلی دلیل کیا ذکر کی, قولاً بھی کمال القبح, اس وجہ سے کہ وہ قائل ہیں کمال قبہ کے, چونکہ وہ کمال قبہ کے قائل ہیں تو اس لیے افعال شرعیہ کے اندر نہیں آ جائے تو وہ بھی کس کی طرف پھر جائے گی, کمال قبہ کی طرف. اور اس لیے یہ دوسری دلیل آ گئی, لأن المنہی عنہ معصیت, اس لیے کہ منہی عنہ وہ چیز جس سے روکا گیا ہے وہ کیا ہے, وہ معصیت ہے. جب وہ معصیت ہے فلا یکون مشروعا, تو وہ مشروع نہیں ہو سکتی. جو چیز معصیت ہو گناہ ہو وہ مشروع اور جائز, مشروب مانے جائز کہ, وہ مشروع نہیں ہو سکتی, جائز نہیں ہو سکتی. لما بینہما من التضادی, بوجہ اس تضاد کے جو ان دونوں کے درمیان ہے, یعنی نہیں, یعنی معصیت اور مشروع کے درمیان تضاد ہے مولانا, دونوں کے درمیان کیا ہے, تضاد ہے. تو لہذا جو چیز معصیت ہو وہ مشروع نہیں ہو سکتی, کیونکہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں مولانا. بات سمجھ میں آگئی بھائی. اچھا آپ دیکھیے مولانا آگے شارح بھی بتلائیں گے, یہیں پر بات سمجھ لیجیے. وَلِأَنَّ الْمَنْهِيَّ عَنْهُ, اس کا عطف کس پر ہو رہا ہے, بظاہر اس سے اوپر جو آیا لِأَنَّ النَّهْيَ, اسی سے پچھلی سطر میں جو ہے وَلِأَنَّ, تو بظاہر یوں لگتا ہے شاید اسی پر عطف ہے, حالانکہ اس پر عطف نہیں ہے. شارح بتلائیں گے, لِأَنَّ الْمَنْهِيَّ عَنْهُ, اس کا عطف قَوْلًا بِكَمَالِ الْقُبْحِ پر ہے بھائی. کس پر عطف ہے,
یعنی جیسے وہ ایک دلیل اور علت ذکر کی جا رہی ہے، یہ دوسری دلیل ذکر کی جا رہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک دلیل پر عطف ہوا دوسری دلیل کا، اور یہ لئن النہی فی اقتضاء القبح، یہ جو درمیان میں آیا تھا اس پر عطف نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ یہاں پر تو وجہ تشبیہ بیان کی جا رہی ہے. کیا کیا جا رہا ہے؟ امر جیسے حسن کا تقاضا کرتا ہے، کہتے ہیں اسی طرح نہی خوبہ کا تقاضا کرتی ہے بھائی. تو یہاں سے تو وجہ تشبیہ ذکر کر دی بھائی، نہی کی امر کے ساتھ بھائی. کیا ذکر کی؟ وجہ تشبیہ. اور یہ جو ابھی متن ہم نے پڑھا آخری لی ان المنہی عنہ، یہ وجہ تشبیہ نہیں ہے مولانا. اگر اس پر عطف کریں تو یہ بھی کیا بن جائے گی؟ وجہ تشبیہ بنے گی، لیکن یہ تو وجہ تشبیہ ہے نہیں، یہ تو کیا ہے؟ دلیل. تو دو دلیلیں ہو گئی امام شافعی رحمہ اللہ کی. پہلی دلیل کیا؟ اس وجہ کہ وہ کہتے ہیں دونوں بابوں میں نہیں پھر جائے گی. کس کی طرف؟ کمال قسم اول، یعنی قبا لعینہ کی طرف. پہلی دلیل اس وجہ سے کہ وہ کمال قبا کے قائل ہیں. دوسری دلیل اس لیے کہ جو چیز یہ جو نہیں آ گئی تو وہ منہی عنہ قبی ہے مولانا، اور منہی عنہ جب قبی ہے تو معصیت ہے مولانا. کیا ہے؟ اور جو چیز معصیت ہو وہ کبھی مشروع اور جائز نہیں ہو سکتی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تم کیونکہ معصیت اور مشروعیت کے اندر آپس میں تضاد ہے بھائی. تو اب یہی بتلائیں گے آپ کو کس پر کس کا کس پر عطف ہو رہا ہے. کہتے ہیں عطفن علی قولہ قولم بکمال القبح، یہ عطف ہے مصنف کے قول قولم بکمال القبح پر بھائی. لا علی قولہ، مصنف کے اس قول پر عطف نہیں ہے. کون سا قول؟ لان النہی فی اقتضاء القبح حقیقت، اس پر عطف نہیں ہے. کما یوہمہ الظاہر، جیسا کہ وہم ڈالتا ہے اس بات کا ظاہر بھائی. ظاہر تو اسی بس ظاہر سے کیا وہم پڑتا ہے کہ شاید یہ لان المنہی عنہ کا عطف کس پر ہے؟ لان النہی پر ہے، بظاہر یہ وہم پڑتا ہے. کہتے ہیں وہ دلیل ثان للشافعی رحمہ اللہ، اور یہ دوسری دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کی. باعتبار ترتب احکامہ و آثارہ، باعتبار نہیں کے احکام اور اس کے آثار کے مرتب ہونے کے اعتبار سے. کس اعتبار سے؟ نہیں کے احکام اور اس کے آثار کے مرتب ہونے کے اعتبار سے یہ دلیل ہے مولانا. دیکھیے دوسری دلیل کیا ذکر کی؟ کیونکہ منہی عنہ معصیت ہے. کیا ہے؟ معصیت ہے. اور یہ کب پتہ لگے گا؟ نہیں کے آنے کے بعد پتہ لگے گا. جب نہیں آ گئی پتہ لگا یہ منہی عنہ کیا ہے؟ معصیت ہے. تو نہیں کے بعد اس پہ حکم ہے مولانا یہ کہ وہ منہی عنہ کیا ہوتا ہے؟ معصیت. نہیں کے آنے سے پہلے علم تھا کہ وہ معصیت ہے؟ نہیں کے آنے سے پہلے معصیت کا علم نہیں. تو نہیں کے پر یہ حکم مرتب ہوا کہ وہ منہی عنہ کیا بن گیا؟ پتہ لگا کہ وہ معصیت ہے. تو لہذا یہ دلیل ہے نہیں کے احکام اور اس کے آثار کے اس پر مرتب ہونے کے اعتبار سے. یعنی یہ دلیل ہے کس اعتبار سے؟ اس چیز کے اعتبار سے جو نہیں سے مؤخر ہے. نہیں کا حکم کیا ہے؟ وہ منہی عنہ کیا ہوگا؟ معصیت ہوگا. کیا ہوگا؟ یہ نہیں کا حکم ہے بھائی. نہیں کے آنے سے پہلے آپ کو علم تھا یہ امر معصیت ہے؟ نہیں کے آنے سے پہلے ہمیں یہ علم، تو نہیں کا حکم کیا ہوا کہ وہ منہی عنہ معلوم ہوا کیا ہے؟ تو یہ نہیں کے بعد ہوتا ہے. معصیت کا پتہ کس کے بعد چلتا ہے؟ تو اس دیکھو دلیل ایک ایسی چیز کو بنایا جو نہیں سے مؤخر ہے، جو نہیں سے مؤخر ہے. کما ان الاول دلیل باعتبار تقدم مقتضاه وشرطه، جیسے کہ پہلی جو ہے وہ دلیل ہے اس اعتبار سے کہ اس مقتضا اور اس شرط کے مقدم ہونے کے اعتبار سے ہے. جیسے پہلی دلیل کس اعتبار سے ہے؟ اس شرط اور اس کے مقتضا کے، یعنی نہیں کی شرط اور نہیں کے مقتضا کے مقدم ہونے کے اعتبار سے ہے. تو پہلی دلیل
ایسی چیز کے اعتبار سے ہے جو نہیں سے مقدم ہے. وہ کیا ہے؟ خوبا. بھائی خوبا کیا ہے؟ نہیں سے مقدم. نہیں ہمیشہ کس چیز سے کی جائے گی؟ جس میں خوبا موجود ہو اس سے کیا کیا جاتا ہے؟ نہیں. ہاں ہمیں پتہ نہیں تھا کبھی پتہ ہوگا اس میں خوبا ہے، کبھی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا، وہ امن نہیں آ کر ہمیں بتلا دے گی کہ اس چیز میں کیا ہے، تو خوبا اس میں پہلے سے موجود ہے. خوبا کیا ہے؟ پہلے سے موجود ہے. اور نہیں جب بھی آئے گی کس چیز کے بارے میں آئے گی؟ جو کبھی ہوگی، جس میں خوبا ہوگا. کبھی ایسی چیز کے بارے میں نہیں آ سکتی جس میں خوبا نہ ہو. ایسی چیز کے بارے میں نہیں آ سکتی جس میں، اس لیے کیونکہ جب ناہی حکیم ہے وہ ایک بات سے روک رہا ہے تو ضرور اس بات میں کوئی قباحت ہوگی، بغیر قباحت کے کبھی بھی حکیم کسی بات سے نہیں روکتا. تو معلوم ہوا نہیں، یہ جو خوبا ہے یہ نہیں سے مقدم ہے. یہ یوں کہیں یہ اس کے لیے شرط کے درجے میں ہے، ایک چیز میں خوبا ہوگا تو اس کے اندر نہیں بھی آئے گی، اگر اس کے اندر خوبا نہیں تو اس کے اندر نہیں بھی نہیں آئے گی. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ خوبا کیا ہے؟ نہیں کا مقتضا ہے. نہیں کا کیا ہے؟ مقتضا ہے. تو یہی بتلا رہے ہیں، دیکھیے کہتے ہیں کما ان الاول دلیل باعتبار تقدم مقتضا ہوا شرط ہی، جیسے کہ پہلی جو ہے وہ دلیل ہے نہیں کی شرط اور اس کے مقتضا کے مقدم ہونے کے اعتبار سے. نہیں کی شرط کیا ہے؟ وہ خوبا ہے. نہیں تب ہی آئے گی نا جب اس منہی عنہ میں کیا پایا جائے؟ خوبا. اور مقتضا بھی کیا ہے؟ نہیں کا خوبا ہی ہے، ایک ہی چیز ہے. دونوں مقتضا ہوا شرط ہی، دونوں کیا ہیں؟ ایک ہی چیز ہیں. اور خوبا کیا ہوتا ہے؟ نہیں پر مقدم ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو پہلی دلیل ہے ایسی چیز کے اعتبار سے جو نہیں سے مؤخر ہے، یعنی وہ حکم تھا معصیت والا. اور پہلی دلیل اس ایسی چیز کے اعتبار سے ہے جو نہیں پر مقدم ہے، یعنی وہ خوبا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دو دلیل امام شافعی رحمہ اللہ کی ذکر ہوئی. ایک کیا دلیل ذکر ہوئی؟ اس لیے کیونکہ وہ کیا ہے، کس چیز کے قائل ہیں؟ کمال خوبا کے. تو دیکھو خوبا کی بات آ گئی جو نہیں کا مقتضا ہے، اور خوبا کیا ہوتا ہے؟ نہیں پر مقدم ہوتا ہے. یہ تو یہ دلیل ایک ایسی چیز کے اعتبار سے ہے جو نہیں پر مقدم ہے، اور دوسری میں کہا اس لیے کہ منہی عنہ معصیت ہے تو وہ مشروع نہیں ہو سکتا کبھی بھی. جب مشروع نہیں ہو سکتا تو اب اسے قبیح لعینی ہی قرار دینا پڑے گا، اس لیے کیونکہ قبیح لغیری ہی تو کیا ہوتا ہے، وہ تو مشروع ہے نا. ہماری دلیل کیا گزری تھی، آپ نے پڑھا تھا، اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع ہوتا ہے اور وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہوتا ہے. تو لہذا اگر قبا لغیر ہی کہیں تو اس صورت میں معصیت کا مشروع ہونا لازم آئے گا، حالانکہ معصیت اور مشروع تو کیا ہے، ایک دوسرے کی ضد ہے. لہذا وہ کہتے ہیں جب نہیں آ گئی اس نے بتلا دیا کہ یہ منہی عنہ قبی ہے، یہ معصیت ہے. جب یہ معصیت ہے تو یہ مشروع نہیں ہو سکتا، مشروع نہیں ہو سکتا. اور مشروع نہ ہونا یہ کس کے اندر ہوتا ہے؟ قبیح لی عین ہی کے اندر، کیونکہ وہ اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع نہیں ہوتا. جبکہ قبیح غیر ہی تو کیا ہوتا ہے، اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع اور وصف کے اعتبار سے. اور جب انہوں نے بتلا دیا کہ منہی عنہ نہیں کے آنے کے بعد پتہ چل گیا منہی عنہ کیا ہے، معصیت ہے، تو وہ مشروع نہیں ہو سکتا. اور جب مشروع نہیں ہو سکتا یہ کس میں ہوتا ہے، مشروع نہ ہونا، قبیل عینی ہی میں، تو معلوم ہوا یہ کیا ہوگا، قبیل عینی ہی. حالانکہ قبیل غیر ہی میں تو وہ مشروع ہوتا ہے اپنی ذات کے اعتبار سے. تو پہلی دلیل ایک ایسی چیز کے اعتبار سے جو نہیں پر مقدم ہے، اور دوسری دلیل ایک ایسی چیز کے اعتبار سے جو نہیں سے مؤخر ہے، اور وہ اس کا معصیت ہونا ہے. یہ حکم ہے نہیں کا، اور حکم نہیں سے مؤخر ہوتا ہے. بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی. والفرق بین المسلکین بین، اور فرق دونوں مسلکوں کے اندر واضح ہے. وقد عرفت جوابهما فيما تقدم في ضمن تقريراتنا، اور تحقیق آپ جان چکے ہیں دونوں کے جوابات، وہ جو ماقبل میں گزرا ہماری تقریرات کے ضمن میں. بھائی ہماری تقریروں کے ضمن میں آپ کیا ان دونوں کے جوابات اچھی طرح
جان چکے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ پہلی دلیل کا کیا جواب ہم نے ذکر کیا تھا؟ انہوں نے کہا وہ اس پہلی دلیل یہ ذکر کی کہ اس وجہ سے کہ وہ قائل ہیں کمال قبا کے, اور کمال قبا کس کے اندر ہوتا ہے؟ قبا لعینی ہی کے اندر, تو لہذا وہ قبیح لعینی ہی ہوگا منہی عنہ. ہم کہتے ہیں نہیں, اگر فعل شرعی کو قبیح لعینی ہی قرار دے دیا جائے تو نہیں کا وجود ہی نہیں رہے گا, وہ کیا بن جائے گی؟ نفی بن جائے گی. اور دوسری دلیل انہوں نے کیا ذکر کی؟ کہ منہی عنہ معصیت ہے, لہذا وہ کبھی بھی مشروع نہیں ہو سکتا, مشروع نہیں ہو سکتا. تو ہم جواب دیتے ہیں مولانا کہ یہاں یہ جو ہے نہیں, منہی عنہ جو ہے معصیت ہے. ہم کہتے ہیں وہ اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع, اور وصف کے اعتبار سے کیا ہے؟ غیر مشروع ہے مولانا. تو وصف کے اعتبار سے ہم بھی کہتے ہیں یہ غیر مشروع ہے, تو اعتراض آپ کا تب واقع ہوتا اگر ہم ایک ہی جہت سے کیا کہتے ہیں کہ مشروع بھی ہے اور غیر مشروع بھی ہے. یہاں ہم نے بتلایا تھا اختیار کا ہونا ضروری ہے, اور اختیار کے ہونے کے لیے کیا ضروری ہے کہ اس کو کیا قرار دیا جائے, کیونکہ فعل شرعی میں نہیں آ رہی ہے نا, اور فعل شرعی میں اختیار کس کی جانب سے آتا ہے؟ شارع کی جانب سے آیا کرتا ہے. کس کی طرف سے؟ شارع. تو اختیار ہو اور پھر بندہ رکے تو پھر ثواب ملے گا, اور اختیار بھی یہاں شارع کی طرف سے آئے گا. اور اختیار کس طرح آئے گا کہ اس منہی عنہ کو کیا قرار دیا جائے؟ اپنی ذات کے اعتبار سے مشروع قرار دیا جائے بھائی. ہاں, وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہوگا یہ. وَلِذَا قَالَ لَا تَثْبُتُ حُرْمَةُ الْمُصَاهَرَةِ بِالزِّنَا, اور اسی وجہ سے وہ فرماتے ہیں کہ ثابت نہیں ہوگی حرمت مصاہرت زنا کی وجہ سے. حرمت مصاہرت مولانا مسئلہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, کسے کہتے ہیں؟ ہاں یوں کہیں سسرالی رشتوں کا احترام, بھائی عام سادہ لفظوں میں کہہ لیں, یہ یوں کہیں سسرالی رشتوں کی حرمت, بھائی سسرالی رشتوں کی حرمت. آپ جانتے ہیں مولانا کہ جب کوئی شخص کسی عورت سے نکاح کر لیتا ہے تو خاوند پر بیوی کے اصول و فروع حرام ہوتے ہیں, یعنی بیوی کے اصول, اس کی ماں, نانی, دادی وغیرہ یہ کیا ہو جاتی ہیں؟ حرام, کیونکہ یہ بیوی کے اصول ہیں. اسی طرح بیوی کی اگر پہلے خاوند سے کوئی بیٹی وغیرہ ہے تو وہ بھی اس خاوند پر اب ہمیشہ کے لیے کیا ہو گئی؟ حرام. اسی طرح بیوی پر خاوند کے اصول و فروع حرام ہو جاتے ہیں, یعنی خاوند کا باپ جو ہے وہ اس عورت پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کیا ہوا؟ حرام ہوا بیوی پر, بھائی خاوند کا باپ. یا خاوند کا پہلی بیوی سے کوئی بیٹا ہے تو یہ بیوی کے لیے اب اس بیٹے سے نکاح جائز نہیں, یہ اس پر ہمیشہ کے لیے کیا ہو گیا؟ حرام ہو گیا. تو نکاح کی وجہ سے یہ حرمت مصاہرت آ جایا کرتی ہے. اور ہمارے نزدیک مولانا جیسے حلال صحبت کی وجہ سے یہ حرمت مصاہرت آ جاتی ہے, اسی طرح حرام صحبت کی وجہ سے یعنی زنا کی وجہ سے بھی یہ حرمت مصاہرت آ جائے گی. بھائی کیا آ جائے گی؟ حرمت مصاہرت آ جائے گی. بلکہ حرام وتی یعنی زنا کو تو چھوڑیے, زنا کے جو دواعی ہیں یعنی بوسہ لینا یا ہاتھ لگانا, چھو لینا, سمجھ میں آیا, اس کی وجہ سے بھی کیا آ جائے گی؟ حرمت مصاہرت. اس لیے کہ یہ جو دواعی زنا ہیں یہ پہنچانے والے ہیں زنا تک, اور زنا لے جانے والا ہے اولاد تک بھائی, اور اولاد استحقاق حرمت میں اصل ہے. اولاد کیا ہے؟ استحقاق حرمت میں اصل ہے مولانا. اس لیے کیونکہ اولاد جز ہے مولانا, اور جز تو انسان پر کیا ہوتا ہے؟ حرام ہوتا ہے بھائی. کیا ہوتا ہے؟ حرام ہوتا ہے. تو لہذا اب یہ جو اولاد ہوتی ہے یہ خاوند اور بیوی میں جزیت اور اتحاد پیدا کر دیتی ہے. کیا پیدا کر دیتی ہے؟
کیونکہ یہ اولاد خاوند کا بھی جز بیوی کا بھی جز تو دونوں کا جز ہوا تو دونوں کے جزوں میں کیا آ گیا اتحاد آ گیا دونوں کے جز اکٹھے ہو گئے بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی دونوں کے جز اکٹھے ہو گئے تو جب دونوں کے جز اکٹھے ہوئے تو خاوند بیوی کا جز بن گیا اور بیوی خاوند کا جز بن گئی بھائی دونوں کے جز اکٹھے ہوئے یا نہیں ہوئے جی اور دونوں کے جز جب اکٹھے ہو گئے تو خاوند کس کا جز بن گیا اور بیوی کس کا جز بن گئی کیسے اس لیے کیونکہ بچہ ہے بیوی کا جز اور سمجھ میں آیا اور بیوی کا جز ہے اور اس بچے کا جز کیا ہے خاوند کی طرف سے بھی ہے تو وہ خاوند کا بھی جز ہے سمجھ میں آیا تو بچے جز ہوا بیوی کا بھی اور خاوند کا بھی تو دونوں کے جز آ گئے اس میں دونوں کے جز آ گئے اچھا اب ذرا بیوی کی طرف سے شروع کرتے ہیں تو یہ بچہ ہوا بیوی کا جز اور اس بچے کا جز کس کی طرف سے ہے خاوند کی طرف سے بھی تو وہ اس جز کا جز ہو گیا کیا ہو گیا اور جز کا جز انسان پر کیا ہوتا ہے حرام ہوتا ہے کیا ہوتا ہے تو سب سے پہلے تو یہ یاد رکھو جب یہ دونوں میں جزیت اور اتحاد آ گیا کیا آ گیا تو دونوں کے اصول و فروع ایک دوسرے پر حرام ہوئے کیا ہوئے حرام ہوئے بھائی سمجھ میں آیا یعنی خاوند پر بیوی کے اصول و فروع حرام اور بیوی پر خاوند کے اصول و فروع حرام بات سمجھ میں آ گئی یہاں تک اب اس پر یہ اشکال ہوتا ہے بھائی کہ یہ تو پھر جب دونوں ایک دوسرے کا جز ہوئے خاوند اور بیوی بھی ایک دوسرے کا جز بن گئے اس لیے کیونکہ بچہ ہے بیوی کا جز اور اس بچے کا ایک جز کیا ہے خاوند کی طرف سے بھی ہے جز تو وہ یہ ہے بیوی کا جز اور ایک جز خاوند کی طرف سے بھی ہے تو یہ اس جز کا جز ہوا بھائی وہ خاوند کی طرف سے جز کا کس کی طرف سے ہوا یا یوں کہ وہ خاوندی ہو گیا اس کا ایک جز بھائی تو جز کا جز انسان پر کیا ہوتا ہے حرام ہوتا ہے جیسے ایک شخص پر اس کی بیٹی حرام ہے تو بیٹی کی بھی آگے بیٹی اس پر کیا ہے کیونکہ وہ جز کا تو یہاں پر بھی جز کا جز کون بن گیا خاوند اور اسی طرح خاوند کے لیے بیٹے کی طرف نظر کریں تو جز کا جز کون بن گئی بیوی بن گئی اور جز کا جز انسان پر کیا ہوتا ہے حرام ہوتا ہے تو میاں بیوی کو بھی ایک دوسرے پر حرام ہو جانا چاہیے کیا ہونا چاہیے یہ ایک اعتراض ہوتا ہے یہاں پر بھائی تو جواب دیتے ہیں کہ یہاں ضرورت کی بنا پر اور احتیاج کی بنا پر قیاس تو واقعی یہ تقاضا کرتا ہے کہ ان کو کیا ہونا چاہیے حرام لیکن ضرورت اور احتیاج کی بنا پر یہاں حرمت والا حکم نہیں لگایا گیا بقائے نسل کے لیے بھائی ورنہ تو ایک مرتبہ ہی صحبت سے بیوی حرام ہو جاتی پھر نئی بیوی تلاش کرو بھائی اس سے بھی ایک ہی صحبت کی فوراً کیا صحبت پائی گئی اور یہ صحبت لے جانے والی ہے کہاں تک بچے تک اور بچہ کیا ہے اصل ہے کس کے اندر استحقاق حرمت کے اندر اور اس کی وجہ سے کیا آ جاتی ہے حرمت بھائی تو لہٰذا پھر خاوند اور بیوی کیا ہو جاتے ایک دوسرے پر حرام ہو جاتے تو لہٰذا یہاں پر کیا کیا گیا ضرورت اور احتیاج کی بنا پر اور وہ ضرورت اور احتیاج کیا ہے بقائے نسل مولانا کہ نسل باقی رہے تو اس کے لیے لہٰذا یہاں پر حرمت والا حکم نہیں لگایا گیا دلیل سمجھ میں آ گئی پھر ایک دفعہ خلاصہ سن لو بھائی اچھا دوبارہ سن لو بھائی کیا بات چل رہی تھی دلیل اچھا دیکھو یاد رکھو جب نکاح ہوتا ہے تو میاں بیوی جو ہیں میاں بیوی پر خاوند کے اصول و فروع حرام ہو جاتے ہیں اور خاوند پر بیوی کے اصول و فروع حرام ہو جاتے ہیں
تو جیسے یہ حرمت آئی مولانا حلال وتی کی وجہ سے، اسی طرح ہمارے نزدیک یہ حرمت کس کی وجہ سے آ جاتی ہے؟ حرام وتی یعنی زنا کی وجہ سے بھی آ جائے گی، بلکہ زنا کے جو دواعی ہیں ان کی وجہ سے بھی آ جائے گی بھئی یہ حرمت مصاہرت، اس لیے کہ وہ دواعی زنا لے جانے والے ہیں زنا تک، اور وہ زنا لے جانے والا ہے اولاد تک بھئی، اور اولاد کیا ہے؟ حرمت کے استحقاق میں اصل ہے، اس لیے کیونکہ یہ جو اولاد ہوتی ہے یہ میاں بیوی کے درمیان کیا پیدا کر دیتی ہے؟ جزیت اور اتحاد پیدا کر دیتی ہے، چنانچہ بیوی کے جو اصول و فروع ہیں وہ خاوند کے اصول و فروع بن گئے، اور خاوند کے جو اصول و فروع ہیں وہ کس کے اصول و فروع بن گئے؟ بیوی کے اصول و فروع بن گئے، جب اور ایک شخص کے اصول و فروع تو اس پر حرام ہوتے ہیں، لہذا بیوی کے اصول و فروع خاوند پر کیا ہو گئے؟ حرام، اور خاوند کے اصول و فروع بیوی پر حرام ہو گئے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پر حرام ہو گئے بھائی، پھر اس پر اشکال ہوا کہ بھئی اس طرح تو خاوند اور بیوی ایک دوسرے کا جز ہو گئے بچے کی وجہ سے، اور جب ایک دوسرے کا جز ہوئے تو جز تو کیا ہوتا ہے؟ انسان پر حرام ہوتا ہے، لہذا انہیں بھی ایک دوسرے پر کیا قرار دینا چاہیے؟ حرام، کہتے ہیں یہاں حرمت والا حکم نہیں لگایا گیا ضرورت اور احتیاج کی بنا پر، اور وہ ضرورت اور احتیاج کیا ہے؟ بقائے نسل ہے، دلیل سمجھ میں آ گئی؟ امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ بھئی حرمت مصاہرت یہ ایک نعمت ہے، یہ کیا ہے؟ نعمت ہے، اور زنا یہ معصیت ہے، اور معصیت نعمت کا سبب نہیں بن سکتی بھئی، یہ حرمت مصاہرت کیا ہے مولانا؟ یہ جو سسرالی رشتے میں ہوئے سسرالی رشتے یہ کیا ہیں؟ نعمت ہے مولانا، اور زنا کیا ہے؟ معصیت، تو معصیت اس نعمت کا سبب نہیں بن سکتی، بات سم ان کی دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں اب اس پر بحث کریں گے، دیکھیے بھائی کہتے ہیں ولذا قال، اور اسی وجہ سے فرمایا ہے امام شافعی رحمہ اللہ نے لا تثبت حرمت المصاہرت بالزنا، کہ ثابت نہیں ہوگی حرمت مصاہرت زنا کی وجہ سے، ھذا شروع فی تفریعات الشافعی رحمہ اللہ علی مقدمۃ مطویۃ نشأت من قولہ فلا یکون مشروعا، یہ ابتدا ہے مولانا امام شافعی رحمہ اللہ کی تفریعات نے، یعنی امام شافعی رحمہ اللہ کی تفریعات اب ذکر کرنے لگے، ان کی ابتدا کر دی ہے بھائی، تفریعات جانتے ہو بھائی، میں نے کیا بتلایا تھا؟ تفریعات کسے کہتے ہیں؟ ایک قانون اور ایک ضابطے پر جو جزی مسائل نکالے جائیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ تفریعات کہا جاتا ہے، تو ضابطہ ذکر ہوا، اب اس پر آگے جزی مسائل نکالتے چلے جائیں گے کہ بھئی یہ دیکھیے یہاں بھی اسی طرح ہے تو یہ حکم لگے گا، دوسرا مسئلہ ذکر کریں گے یہاں بھی اس طرح ہے تو یہ حکم لگے گا، تو یہ ابتدا ہے مولانا امام شافعی رحمہ اللہ کی تفریعات میں علی مقدمۃ مطویۃ، امام شافعی رحمہ اللہ کی تفریعات ہیں کس چیز پر؟ علی مقدمۃ مطویۃ، ایک ایسے مقدمے پر جو لپٹا ہوا ہے، جو کیا ہے؟ لپٹا ہوا ہے، نشأت من قولہ، ایسا مقدمہ جو لپٹا ہوا ہے پیدا ہوتا ہے ماتن کے اس قول سے یا ان کے اس قول سے، فلا یکون مشروعا، وہ جو منہی عنہ ہے وہ کبھی بھی مشروع وہ مشروع نہیں ہو سکتا، یہ فلا یکون مشروعاً سے بھائی دیکھیے انہوں نے کہا ایک ایسے مقدمے پر جو لپٹا ہوا ہے اور وہ پیدا ہوتا ہے، یہ مصنف کے قول جو ذکر ہوا فلا یکون مشروعا، فلا یکون کہ وہ منہی عنہ مشروع نہیں ہو سکتا، وہ کیا مقدمہ ہے مولانا آگے ذکر کر رہے ہیں، اَيْ وَلِأَنَّ الْمَنْهِيَ عَنْهُ سَوَاءٌ كَانَ حِسِّيًّا اَوْ شَرْعِيًّا لَا يَكُونُ مَشْرُوعًا بِنَفْسِهِ، یعنی کہ وہ منہی عنہ برابر ہے کہ چاہے وہ حسی ہو یا شرعی ہو،
وہ مشروع نہیں ہو سکتا اپنی ذات کے اعتبار سے، ولا سببا لمشروع آخر، اور نہ ہی وہ سبب بن سکتا ہے کسی دوسرے مشروع کا، کسی دوسرے جائز کا سبب بھی. کیا مقدمہ ہے کہ منہی عنہ چاہے حسی ہو یا شرعی ہو، وہ اپنی ذات کے اعتبار سے بھی مشروع نہیں ہو سکتا اور کسی دوسرے مشروع کا سبب بھی نہیں ہو سکتا. اس مقدمے پر اگلی تفریعات ہیں، اس مقدمے پر تفریعات ہیں، اور یہ مقدمہ متن میں ذکر کیا جی، یہ مقدمہ تو متن نے ذکر نہیں کیا. ہاں یہ مقدمہ فلا یکون مشروعا سے پیدا ہو رہا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، تو مقدمہ موجود ہے لیکن لپٹا ہوا ہے، اس کو کھول کر بیان نہیں کیا گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ اس لیے کہا لپٹا ہوا ہے، یعنی اسے کھول کر بیان نہیں کیا گیا، اسے سمجھ میں آ جاتا ہے بھائی. یہاں تک سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ قال الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا تثبت حرمت المصاہرت بالزنا، کے ثابت نہیں ہوگی حرمت مصاہرت زنا کی وجہ سے، لئن زنا حرام، اس لیے کہ زنا حرام ہے، ومعصیت اور معصیت ہے، فلا یکون سببا لنعمت، تو اس وجہ سے یہ سبب نہیں بن سکتا نعمت کے لیے. بھئی نعمت کیا ہے؟ کہتے ہیں یہ حرمت المصاہرت، وہ حرمت مصاہرت ہے. اچھا یہ نعمت ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ نعمت ہے بھائی. کیوں؟ لأنها تلحق الأجنبية بالأمهات، اس لیے کہ یہ حرمت مصاہرت یہ ملا دیتی ہے اجنبیہ کو ماؤں کے ساتھ. یہ حرمت مصاہرت کیا کرتی ہے؟ اجنبیہ کو کس کے ساتھ ملا دیتی ہے؟ ماؤں کے ساتھ ملا دیتی ہے. بھئی دیکھیے، خاوند کے لیے نکاح سے پہلے یہ جس سے نکاح کرنے لگا یہ عورت بھی حلال تھی، اور اس کی عورت کی جو ماں ہے وہ بھی اس خاوند کے لیے کیا تھی؟ اگر کوئی اور مانع نہ ہو مولانا، مثلا اس کے خاوند کا انتقال ہو چکا ہے، بیوی کی ماں کے خاوند کا، تو وہ عورت بھی خاوند کے لیے کیا تھی؟ حلال تھی بھائی. اب لیکن جب نکاح کر لیا اس عورت کے ساتھ، خاوند کی بیوی کی ماں کیا ہو گئی؟ خاوند پر حرام ہو گئی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محرم بن گئی بھائی، خاوند کے لیے ماں کی طرح ہو گئی بھائی، ماں کی طرح ہو گئی، پردہ وغیرہ بھی اس سے باقی نہ رہا بھائی. اور جیسے ماں کے ساتھ سفر کر سکتا ہے، اسی طرح وہ عورت بھی کس کی طرح ہو گئی؟ ماں کی طرح محرم ہو گئی مولانا، اس کے ساتھ سفر وغیرہ کر سکتا ہے، کیونکہ ہمیشہ ہمیشہ کی کیا آ گئی؟ حرمت آ گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اسی طرح اس کی عزت وغیرہ. تو لہذا دیکھو، وہ ایک اجنبیہ تھی بھائی، اس کے ساتھ نکاح بھی جائز تھا پہلے، لیکن اب یہ جو رشتہ آ گیا، اس رشتے نے اس کو کس کے درجے میں اتار دیا؟ اس اجنبیہ کو ماں کے درجے میں، یعنی ماں کی طرح کے لیے جو احکام تھے جس طرح کے، اسی طرح کے احکام اس کے لیے بھی ثابت ہو گئے. تو دیکھو معلوم ہوا یہ نعمت ہے. یہ کیا ہے؟ یہ حرمت مصاہرت نعمت ہے. اچھا، تو لأنها تلحق الأجنبية بالأمهات، اس لیے کہ حرمت مصاہرت ملا دیتی ہے ایک اجنبیہ کو ماؤں کے ساتھ. وقد من اللہ تعالی بها علینا، اور تحقیق اللہ تعالی نے بھی ہم پر اس کا احسان فرمایا ہے. حیث قال، اس طور پر کہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ نے بھی اس کو بطور احسان کے ذکر فرمایا ہے. دیکھیے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجْعَلَهُ نَسَبًا وَصِحْرًا، اور وہ اللہ وہ ایسی ذات ہے جس نے پیدا کیا پانی سے انسان کو، فَجْعَلَهُ نَسَبًا اَيْ ذَا نَسَبٍ، پس اس کو نسب بنایا یعنی نسب والا بنایا، وَصِحْرًا اَيْ ذَا سِحْرًا ذَا سِحْرٍ بھئی، سمجھ میں آیا؟ فَجَعَلَهُ ذَا نَسَبٍ وَذَا سِحْرٍ، اس کو نسب والا بنایا اور اس کو سسرالی رشتوں والا بنایا بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ تو دوبارہ ترجمہ، با محاورہ ترجمہ بھائی،
فجعلہ نسبا وصہرا، پس اس کو بنا دیا خاندان والا اور سسرال والا، خاندان والا اور سسرال والا بنا دیا بھائی. تو دیکھو اس کو اللہ نے نعمت کے طور پر ذکر فرمایا ہے، معلوم ہوا یہ حرمت مصاہرت کیا ہے؟ نعمت ہے. تو گناہ اس کا سبب نہیں بن سکتا بھائی. فلا تثبت حرمت المصاہرت الا بالنکاح، تو ثابت نہیں ہوگی حرمت مصاہرت مگر کس کی وجہ سے؟ نکاح کی وجہ سے. وہی اربع حرمات، اور یہ چار حرمتیں ہیں مولانا. کتنی حرمتیں ہیں؟ چار حرمتیں ہیں. حرمت اب الواتی، حرمت بھی پڑھ سکتے ہیں مولانا، حرمتا بھی پڑھ سکتے ہیں، آنی کے لیے مفعول بنا لیں تو، یا ما قبل سے بدل بنا لیں تو مرفوع پڑھ لیں، یا مبتدا کے لیے خبر بنا لیں. اچھا تو چار حرمتیں ہیں مولانا. کون سی چار حرمتیں؟ حرمت اب الواتی وبنی ہی علی الموتوعتی، واتی کا اب اور واتی کا بیٹا، ان کی حرمت علی الموتوعتی، کس پر؟ موتوع، جس کے ساتھ صحبت کی گئی اس پر صحبت کرنے والے کا باپ اور اس کا بیٹا کیا ہو گئے؟ حرام. دو یہ حرمتیں ہوئیں. وحرمت ام الموتوعتی، اور موتوعہ کی ماں کی حرمت، وبنتہا اور اس کی بیٹی کی حرمت، علی الواتی، کس پر؟ واتی پر، صحبت کرنے والے پر، وہ عورت جس کی ساتھ صحبت کی گئی اس کی ماں اور اس کی بیٹی کیا ہو گئیں؟ حرام. یعنی دونوں طرف کے اصول و فروع کیا ہو گئے؟ تو چار حرمتیں ہو گئیں. فہذہ الحرمات الاربع عندہ لا تتعلق الا بالوطی الحلال، تو یہ چار حرمتیں ان کے نزدیک یہ متعلق نہیں ہوں گی مگر حلال وطی کے ساتھ. وعندنا کما تثبت بالنکاح، تثبت بالزنا، اور ہمارے نزدیک جیسے حرمت مصاہرت جیسے نکاح کے ذریعے ثابت ہو جاتی ہے، اسی طرح زنا کے ذریعے بھی ثابت ہوتی ہے. وہ دوائی ہی، اور اسی طرح زنا کے جو دوائی ہیں مولانا، من القبلتی یعنی کہ بوسا لینا، واللمسی اور چھونا، والنظر الى الفرج الداخلی بشہوتین، اور اسی طرح نظر کرنا، بوسا لینا، چھونا اور نظر کرنا، الى الفرج الداخلی فرج داخل کی طرف، بشہوتین شہوت کے ساتھ بھئی، یہ بھی کیا ثابت کر دیں گی حرمت مصاہرت مولانا. سمجھے؟ بوسا لیا یا چھوا یا فرج داخل کی طرف نظر کی، تو یہ اس صورت میں حرمت مصاہرت آئے گی. وذلك لان دواعی الزنا مفضیۃ الی الزنا، اور یہ اس لان دواعی الزنا، اس لیے کہ زنا کے جو دواعی ہیں وہ لے جانے والے ہیں الی الزنا، زنا تک. والزنا مفضی الی الولد، اور زنا لے جانے والا ہے ولد تک، اولاد تک. والولد هو الاصل فی استحقاق الحرمات، اور اولاد جو ہے وہ اصل ہے حرمتوں کے استحقاق میں. ایحرم علی الولد اولا ابو الواتی وابنہ، یعنی حرام ہو جاتا ہے بچے پر سب سے پہلے، کون حرام ہوتا ہے؟ ابو الواتی، صحبت کرنے والے کا باپ، وابنہ اور اس کا، کب؟ اذا کانت انسا، جب بیٹا اولاد کیا ہو؟ مؤنث ہو. جب اولاد کیا ہو؟ اولاد کیا ہوئی؟ لڑکی پیدا ہوئی. اس لڑکی پر وہ جو صحبت کرنے والا تھا اس کا باپ، وہ لڑکے کا کیا، یہ اس لڑکی کا کیا بنا؟ دادا، وہ بھی حرام. اور اس صحبت کرنے والا کا بیٹا، وہ کیا بن گیا؟ اس کا بھائی بن گیا، وہ اس پر کیا ہو گئے؟ حرام. تو پہلے حرمتوں کا مستحق سب سے پہلے کون؟ یہ اولاد ہے مولانا. دیکھو سب سے پہلے اس کے لیے حرمت آ رہی ہے صحبت کرنے والے کے اصول اور فروع، اگر یہ مؤنث ہو، اور اگر مذکر ہے تو پھر ماں کے اصول اور فروع. اچھا
تو وام الموطوعه وبنتها اذا كانت ذكرا, اور صحبت موطوعه کی ماں یعنی جس سے ساتھ صحبت کی گئی اس کی ماں اور اس کی بیٹی, اذا كان ذكرا اگر وہ اولاد کیا ہو مذکر ہو, ثم تتعدى من الولد الى طرفيه پھر یہ حرمت متعدی ہوتی ہے ولد سے کس کی طرف, دونوں طرفیں اس کی طرفیں کی جانب, کون ہے اس کی طرفیں, صحبت کرنے والا اور جس وہ عورت جس کے ساتھ, ان کی طرف یہ حرمت متعدی ہو جاتی ہے. فتحرم قبیلۃ المرأۃ علی الزوج, تو عورت کا قبیلہ حرام ہو جاتا ہے خاوند پر, وقبیلۃ الزوج علی المرأۃ اور خاوند کا قبیلہ حرام ہو جاتا ہے عورت پر. یعنی اصول و فروع, قبیلے سے کیا مراد ہیں, خاوند کے اصول و فروع بیوی پر حرام ہو جاتے ہیں اور بیوی کے اصول اور فروع خاوند پر حرام ہو جاتے ہیں. لأن الولد أنشأ جزئية واتحادا بينهما, اس لیے کہ لڑکے نے اولاد نے پیدا کر دیا جزئیت اور اتحاد ان دونوں کے درمیان. ولهذا يضاف الولد الواحد الى الشخصين جميعا, بھئی ان میں اولاد نے جزئیت اور اتحاد پیدا کر دیا ہے, اسی وجہ سے ایک ہی لڑکے ایک ہی اولاد کی نسبت کی جاتی ہے دونوں شخصوں کی طرف. سمجھ میں آیا بھائی, پوچھتے ہیں یہ کون ہے, کہتے ہیں بھائی یہ فلاں مثلا زید کا بیٹا ہے, تو اس سارے کی نسبت کس کی طرف کر دی, والد کی طرف, اور کبھی سارے کی نسبت ماں کی طرف کر دیتے ہیں, یہ کس کا بیٹا ہے, مثلا کہتے ہیں یہ زینب کا بیٹا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو پورے تو اس نے ان دونوں میں اتحاد پیدا کر دیا, اسی وجہ سے ایک ہی بچے کی نسبت دو آدمیوں کی طرف کر دی جاتی ہے. فصار كأن الموطوعة جزء من الواطي, بس یہ ہو گیا اسی طرح گویا کہ وہ موطوعة جزء جو جزء ہے کس کی, واطی صحبت, وہ عورت جس کے ساتھ صحبت کی گئی وہ جزء ہے اس شخص کی جس نے صحبت کی. والواطی یا جزء منها, اور وہ جس کے ساتھ صحبت کرنے والا ہے وہ گویا کہ جزء ہے کس کا, اس موطوعة کا. فتكون قبيلته قبيلتها, تو اس واطی کا قبیلہ کس کا قبیلہ ہوا, موطوعہ کا. وقبیلتها قبیلته, اور اس موطوعہ کا قبیلہ کس کا قبیلہ بن گیا, واطی کا. یعنی قبیلے سے کیا مراد ہے, اصول و فروع. فعلى هذا كان ينبغي الا يجوز وطي الموطوعه مره اخرى, بس بنا پر اس کے مناسب یہ تھا کہ جائز نہ ہو موطوعہ کے ساتھ وطی مرتن اخرى, دوسری مرتبہ جائز نہیں ہونی چاہیے. ولیکن انما جاز ذلك دفعا للحرج, لیکن یہ جائز ہے دفعا للحرج, حرج کو دور کرنے کے لیے. جی اچھا بھائی, انہوں نے سوال کیا کہ ضرورت کی, اس سے معلوم ہوا کہ ضرورت کی بنا پر, احتیاج کی بنا پر حرام کو بھی حلال قرار دیا جا سکتا ہے, کہ اس سے تو یہ معلوم ہوا بھائی میاں بیوی کے درمیان جب جزئیت اور بازیت آ گئی تو انہیں ایک دوسرے پر کیا ہونا چاہیے تھا, حرام ہونا چاہیے تھا, لیکن ضرورت اور احتیاج کی بنا پر انہیں یہاں پر حرمت والا حکم نہیں لگایا گیا اور انہیں ایک دوسرے پر حرام قرار نہیں دیا گیا بھائی. تو یہ تو اعتراض انہوں نے کیا کہ اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ضرورت اور احتیاج کی بنا پر حرام کو بھی حلال قرار دیا جا سکتا ہے. بھائی دیکھیے, یہ تو حکم معلوم تھا کہ نکاح کی وجہ سے یا یوں کہ حلال صحبت کی وجہ سے حرمت مصاہرت آ جاتی ہے, یہ حکم تو پہلے سے معلوم تھا کہ میاں کے اصول و فروع بیوی پر اور بیوی کے اصول و فروع خاوند پر کیا ہو جاتے ہیں, حرام ہو جاتے ہیں, یہ حکم پہلے سے معلوم تھا. البتہ حرام وطی سے یعنی زنا کی وجہ سے بھی یہ حرمت مصاہرت آتی ہے یا نہیں آتی, تو ہم نے قیاس کیا حلال وطی پر حرام وطی کو, حرام وطی کو کس پر قیاس کیا,
ہم نے پہلے غور کیا حلال وتی کے اندر بھائی، تو معلوم ہوا وہاں حرمت کے یہ اصول و فروع ایک دوسرے پر کیوں حرام ہوتے ہیں ان کے، تو وہاں ہمیں علت جو سمجھ میں آئی وہ ہے جزیت اور بعضیت بھائی، کہ بچے کی وجہ سے میاں بیوی میں کیا آ جاتی ہے جزیت اور بعضیت آ جاتی ہے، اس لیے ایک کے اصول و فروع دوسرے کے بھی اصول و فروع ہوئے اور دوسرے کے اصول و فروع پہلے کے بھی کیا ہو گئے اصول اور فروع ہو گئے، یہ علت سمجھ میں آئی، یہ علت تھی اس کی، اور یہ علت ہم نے دیکھا تو یہ حرام وتی کے اندر بھی نظر آئی، یعنی زنا کے اندر بھی، کہ جیسے وہ حلال وتی بچے تک لے جانے والی تھی، یہ حرام وتی بھی کہاں تک لے جانے والی ہے، بچے تک پہنچانے والی ہے، اور بچہ آپ نے پڑھا کہ استحقاق حرمت کے اندر اصل ہے، اس کی وجہ سے پھر کیا آ جاتی ہے حرمتیں آتی ہیں ساری بھائی، تو جب حرام وتی بھی بچے تک پہنچانے والی ہے تو یہ بھی سبب ہوئی کس چیز کا، جزیت اور بازی، اس کی وجہ سے بھی واتی اور موتوہ کے درمیان کیا آ جاتی ہے جزیت اور بازیت آ جایا کرتی ہے، تو لہٰذا ہم نے جب دیکھا کہ جیسے حلال وتی کے اندر جزیت اور بازیت کی وجہ سے شریعت نے کیا قرار دیا ہے، میاں بیوی کے اصول و فروع ایک دوسرے پر کیا ہیں حرام ہیں، تو یہی علت حرام وتی کے اندر بھی موجود ہے، تو لہٰذا یہاں پر بھی وہی حکم لگ جائے گا کہ واتی کے اصول و فروع موتوعہ پر اور موتوعہ کے اصول و فروع واتی پر کیا ہو جائیں گے حرام ہو جائیں گے، بات سمجھ میں آئی؟ پھر اس پر ہمارے اوپر یہ اشکال ہوا کہ بھائی اس طرح تو اچھا، اس پر پھر اشکال ہوا کس طرح، تو میاں بیوی میں جب جزیت اور بازیت آ گئی تو انہیں بھی ایک صحبت کے بعد ایک دوسرے پر کیا ہو جانا چاہیے حرام ہو جانا چاہیے، ہم نے جواب دیا کہ بھائی یہاں ضرورت اور احتیاج کی بنا پر حرمت والا حکم نہیں لگایا گیا، تو یہ حکم ہم کوئی قیاس سے نہیں ثابت کر رہے، یہ حکم تو پہلے سے معلوم ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے پر حرام نہیں، میاں بیوی ایک دوسرے پر حرام وہ حرام نہیں ہے بھائی، ہاں ہم صرف اس کی علت بتلا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ہماری دلیل پر جو اعتراض ہوتا تھا، ہماری دلیل پر ہم اس دلیل اس اعتراض کا جواب دیتے ہوئے میاں جواب دے رہے ہیں کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے، دلیل کے مطابق میاں اور بیوی میں بھی کیا آنی چاہیے تھی حرمت آنی چاہیے تھی، لیکن وہاں حرمت کا حکم شریعت نے نہیں لگایا بھائی، پھر ہم نے کہا اس کی کیا علت ہوگی، علت میں غور کیا تو اس کی علت یہ کیا سمجھ میں آئی، ضرورت اور احتیاج ہے، ابقاء نسل کے لیے ضروری ہے، اس لیے شریعت نے وہاں حرمت والا حکم نہیں لگایا، بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی سمجھ میں، بھائی دیکھیے یہ جو ہم علت فقہا نے علت نکالی اور پھر اس کے لیے حرام وتی پر بھی وہی حکم لگایا، یہ یقیناً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد ہی لگایا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا تو پھر تو حضور سے پوچھ لیتے بھائی براہ راست کیا رسول اللہ کیا حکم ہے، یہاں بھی آئے گی یا نہیں آئے گی، یہ بعد میں انہوں نے غور خود علت نکالی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھائی میاں بیوی ہوتے تھے کہ نہیں ہوتے تھے، آپ خود بتائیں، بیوی تو تھے، اور شریعت نے کوئی حرمت والا حکم لگایا، شریعت نے کوئی حکم نہیں لگایا، جب حرمت والا حکم نہیں لگایا معلوم ہوا میاں بیوی ایک دوسرے پر حرام، یہ شریعت نے گویا دے دیا حکم دے دیا کہ یہ ایک دوسرے پر حرام نہیں ہے، تو ایک دوسرے پر حرام نہیں ہے بھائی، خلاصہ بحث دوبارہ سنو، یہاں تین چیزیں ہوئی بھائی، ایک کیا، ایک ہے حلال وتی کی وجہ سے حرمت مصاہرت، ایک ہے حرام وتی کی وجہ سے حرمت مصاہرت، تیسرا ہے میاں بیوی کا ایک دوسرے پر حلال یا حرام ہونا، تو حلال وتی کی وجہ سے حرمت مصاہرت یہ بھی پہلے سے معلوم تھا، میاں بیوی کا ایک دوسرے کے لیے حلال ہونا یہ بھی پہلے سے معلوم تھا، یہ دو چیزیں پہلے سے ہی معلوم ہے، صرف ہم نے کون سا حکم نکالا، کس کا، حرام وتی کا نکالا ہے، تو صرف اس کا حکم نکالا، اور اس کے لیے جو ہم نے دلیل ذکر کی اس دلیل پر پھر یہ اعتراض ہوا بھائی، یہ اعتراض کہ پھر تو میاں بیوی کو ایک دوسرے پر کیا ہونا چاہیے حرام، لیکن کوئی شریعت نے حرام قرار دیا ہے، وہ تو حلال ہے بھائی، سب کو پتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے حلال ہے، تو
تو یہ اعتراض دلیل پر ہوتا تھا، تو اب ہم اس جواب دے رہے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے ضابطے کے مطابق وہاں بھی حرمت آنی چاہیے تھی، لیکن شریعت نے لگایا تو نہیں ہے حکم، بھئی یہ کیوں نہیں لگایا؟ پھر علت میں غور کیا، کہتے ہیں ہاں بھئی وہاں ضرورت اور احتیاج تھی اس لیے شریعت نے حکم نہیں لگایا، سمجھ میں؟ تو وہ جو میاں بیوی کے ایک دوسرے کے لیے حلال ہونا ہے وہ شریعت نے حکم لگایا ہوا ہے، اس کو قیاس کے ذریعے ظاہر کرنے کی بھی ضرورت نہیں، وہ حکم پہلے سے ظاہر ہے۔ قیاس کے ذریعے صرف کس حکم کو ظاہر کیا گیا؟ حرام وتی والے حکم کو۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ اعتراض اب آپ کا نہیں ہو سکتا کہ بھائی یہ تو ضرورت کی بنا پر کیا کیا جا سکتا ہے، حرام کو بھی حلال قرار دیا جا سکتا ہے۔ بھئی یہ تو ہم نے ایک علت ذکر کر دی کہ بھئی میاں بیوی تو ایک دوسرے کے لیے حرام نہیں، یہ تو پہلے سے سب کو معلوم ہے، علت کیا ہے اس کی؟ ہم نے کہا بھئی ضرورت اور ہماری جو دلیل، ہم جزیت اور بازیت والی دلیل کے مطابق حرمت آنی چاہیے تھی، لیکن شریعت نے وہاں حرمت لگائی، پھر کیا وجہ ہے؟ ہم نے غور کیا اور صرف علت نکالی، تعلیل کیا، اس کے اندر قیاس ہے ہی نہیں، بھئی وہ حکم پہلے سے معلوم تھا، قیاس کی وہاں ضرورت ہی نہیں ہے اس حکم کو ظاہر کرنے کے لیے۔ بات سب کو سمجھ میں آگئے بھئی؟ تو کل کتنی چیزیں ہوئی یہاں؟ تین۔ ایک حلال وتی کی وجہ سے حرمت مصاہرت، دوسرا کیا؟ حرام وتی کی وجہ سے حرمت مصاہرت، تیسرا کیا مسئلہ؟ میاں بیوی کا ایک دوسرے کے لیے حلال ہونا، یا سمجھ میں آئے حلال ہے یا حرام، جو حکم ہے اس کا۔ تو دو چیزیں تو پہلے سے ہی معلوم تھی کہ حلال وتی سے کیا جاتی ہے؟ حرمت مصاہرت، یہ بھی پہلے سے پتا۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے حلال ہیں، یہ بھی پہلے سے علم ہے۔ صرف یہ ایک رہ گیا تھا کہ حرام وتی سے حرمت مصاہرت آئے گی یا نہیں، تو وہ ہم نے قیاس کے ذریعے بتلایا کہ حرام وتی کے ذریعے بھی کیا آ جائے گی؟ حرمت مصاہرت آ جائے گی۔ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَقَذَا تَتَعَدَّى هَذِهِ مِنَ الزِّنَا إِلَىٰ أَسْبَابِهِ، اور اسی طرح یہ جو سببیت ہے، اسی طرح یہ متعدی ہو گئی، یہ سببیت مِنَ الزِّنَا إِلَىٰ أَسْبَابِهِ، زنا سے کس کی طرف؟ اس کے اسباب یعنی دواعی کی طرف۔ فَالزِّنَا وَأَسْبَابُهُ إِنَّمَا يُفِيدُ حُرْمَةَ الْمُصَاهَرَةِ بِوَاسِطَةِ الْوَلَدِ، تو بس زنا اور اس کے جو اسباب ہیں یعنی اس کے جو دواعی ہیں وہ فائدہ دیتے ہیں حرمت مصاہرت کا، بواسطہ الولد، اس کے واسطے سے، ولد اولاد کے واسطے سے، لا من حیث انہ زنا، اس حیثیت سے نہیں کہ یہ زنا ہے۔ یوں دیکھو، یہ زنا پہنچانے والا ہے اولاد تک، اور اولاد کیا ہے؟ حرمت مصاہرت کے، حرمت کے استحقاق میں اصل ہے، تو اصل حرمت آئی اس ولد کی وجہ سے۔ کس کی وجہ سے حرمت آئی؟ تو زنا سبب ہوتا ہے ولد کا، اور ولد کی وجہ سے پھر آ جاتی ہے حرمت۔ تو زنا سبب ہوا حرمت مصاہرت کا بلا واسطہ یا بواسطہ ولد کے؟ بواسطہ ولد کے۔ تو لہذا اصل سبب ہوا حرمت کا ولد، حرمت کا اصل سبب کون ہوا؟ اور وہ ولد، اس کو تو پیدا کرنے والے اللہ تعالی ہیں، اس کی اپنی ذات میں تو کوئی معصیت نہیں ہے۔ تو لہذا جو چیز اس نعمت کا سبب بن رہی ہے وہ کون ہے؟ کیا میں نے کہا؟ جو چیز سبب بن رہی ہے اس حرمت کا وہ کیا ہے؟ اولاد۔ اور وہ منہی عنہ ہے نہیں؟ جب وہ منہی عنہ نہیں تو معلوم ہو اس میں کوئی، وہ تو معصیت ہے ہی نہیں بھائی، سمجھے؟ تو جو یہاں پر اولاد دراصل وہ ہے، کس چیز کا سبب ہے؟ حرمت مصاہرت کا سبب ہے۔ ہاں زنا سبب ہے اس اولاد کے واسطے سے، لیکن تو حقیقتاً زنا سبب نہیں ہے، بلکہ سبب کیا ہے حرمت مصاہرت کا؟ اولاد ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ نے یہی فرمایا تھا نا کہ جو معصیت ہے وہ نعمت کا سبب نہیں ہو سکتا، یعنی ایک غیر مشروع چیز کا سبب
نہیں ہو سکتا. ہم نے کہا ہاں ٹھیک ہے, غیر مشروع یعنی معصیت یعنی زنا وہ یہاں سبب ہے ہی نہیں. کس چیز کا؟ حرمت مصاہرت کا. بلکہ حرمت مصاہرت کا سبب تو کیا ہے؟ اولاد ہے مولانا, اور اولاد تو معصیت نہیں ہے, وہ تو سبب بن سکتی ہے بھائی. تو لہذا زنا بھی جو سبب بنا ہے وہ اس اولاد کے واسطے سے ہے, بغیر واسطے کے نہیں ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا جو منہی عنہ ہے وہ سبب نہیں ہے, اور جو سبب ہے وہ منہی عنہ نہیں ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ زنا کیا ہے؟ منہی عنہ, یہ تو سبب نہیں ہے اس کا, بلکہ تو یہ منہی عنہ, اور جو سبب ہے وہ ولد, وہ منہی عنہ نہیں ہے, لہذا وہ سبب بن سکتا ہے بھائی. جیسے دیکھیے بھائی شارع بتلاتے ہیں, کما ان تراب انما یطہر الاحداث, جیسے کہ مٹی جو ہے وہ حدثوں کو پاک کر دیتی ہے. حدث کہتے ہیں نجاست حکمیہ کو مولانا, بے وضو ہونا. جیسے مٹی کیا ہے؟ حدثوں کو پاک کر دیتی ہے. لاجل قیامہ مقام الماء, اس وجہ سے کہ وہ پانی کے قائم مقام ہوتی ہے. لا من حیث نفسہ, اپنی ذات کے اعتبار سے مٹی کیا کرتی ہے؟ حدث کو پاک کر دیتی ہے, لیکن اپنی ذات کی حیثیت سے نہیں, بلکہ کس حیثیت سے؟ جی کہ وہ پانی کے قائم مقام ہے, ورنہ اپنی ذات کی حیثیت سے تو وہ حدث کو پاک کرنے والی نہیں, لیکن اس حیثیت سے کہ وہ پانی کے قائم مقام ہے, اس کا بدل ہے, وہ کیا کر دیتی ہے؟ حدث سے پاک کر دیتی ہے. اسی طرح زنا جو ہے وہ حرمت مصاہرت اس سے آ جائے گی, لیکن اس کی اپنی ذات کے اعتبار سے نہیں, اپنی ذات کے اعتبار سے تو وہ معصیت ہے. بہ اعتبار کس کے واسطے سے؟ کہ وہ سبب ہے کس کا؟ اولاد کا, اور اولاد سے پھر کیا آ جایا کرتی ہے؟ حرمت مصاہرت آ جایا کرتی ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ ولا يفيد الغصب الملك, اور غصب فائدہ نہیں دیتا ملکیت کا. عطف على لا تثبت, یہ عطف ہے مولانا لا تثبت پر بھائی. ولذا قال لا تثبت حرمت المصاہرہ, یہ لا تثبت پر عطف ہے, فعل کا فعل پر عطف ہوا. اور غصب فائدہ نہیں دیتا ملکیت کا, کہتے ہیں عطف علی لا تثبت, یہ لا تثبت پر عطف ہے. وتفریع ثان للشافعی رحمہ اللہ, اور یہ دوسری تفریع ہے امام شافعی رحمہ اللہ کی. وذالک لان الغصب حرام ومعصیت, اور یہ اس لیے کہ غصب جو ہے وہ حرام ہے اور معصیت ہے. فلا یکون سببا لامر مشروع, اس لہذا یہ سبب نہیں ہو سکتا ایک ایسی چیز کا جو مشروع ہے. وہ الملک, وہ کیا ہے؟ ملکیت ہے. اذا ہلاک المغصوب, جب وہ مغصوب کیا ہو جائے؟ ہلاک ہو جائے. وقضی علیہ بالزمان, اور غاصب پر فیصلہ کر دیا جائے. کس چیز کا؟ زمان کا فیصلہ کر دیا جائے. بھائی دیکھیے ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے. بھئی ایک شخص کسی کی کوئی چیز غصب کر لے تو اس صورت میں اس غاصب پر لازم ہے کہ وہ مغصوب شے جب تک موجود ہے اسی کو واپس کرے. بھئی اگر وہ مغصوب چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اس صورت میں اس پر پھر زمان آئے گا. مولانا کیا آئے گا؟ زمان آ جائے گا. تو جب اس پر زمان کا فیصلہ کر دیا گیا تو وہ مغصوب شے کا مالک بن گیا. کیا بن گیا؟ مالک بن گیا. اور ابھی نہیں, یوں سمجھیں گے وقت غصب ہی سے وہ اس کا مالک بن گیا تھا. کیا بن گیا تھا؟ ہاں, اس ملکیت کی نسبت کی جائے گی وقت غصب کی طرف. بھائی تو اس وقت یہ زمان دینے کا اس پر حکم لگا دیا گیا, یہ زمان دیتا ہے مولانا, تو ہم کیا حکم لگا دیں گے؟ جب یہ اس کا بدل دے رہا ہے معلوم ہوا یہ کیا بن گیا؟ مقصوب کا مالک بن گیا. اور کس وقت بنا؟ جب اس کو غصب کیا تھا اسی وقت مالک بن گیا تھا. ثمرہ اختلاف اس طرح ظاہر ہوگا
کہ بھئی یہ اگر وہ مقصود مثلا غلام تھا اور اس نے غاصب کے پاس آ کر کمائی کی، مولانا کیا کیا؟ کمائی. اب وہ غلام تو ہلاک ہو چکا ہے، اس کا اس نے ضمان دے دیا، اس غلام کی جو کمائی تھی اس کا مالک بھی غاصب بن جائے گا، اس لیے کیونکہ ملک کی نسبت کس وقت کی طرف ہو رہی ہے؟ غصب. معلوم وہ غصب کے وقت سے اس کا مالک بن چکا ہے، اور اس تو یہ اس کا مملوک ہوا اس وقت سے، اور مملوک نے جو کمائی کی ہے وہ اسی کے لیے ہوگی، غاصب کے لیے، کیونکہ وہ اس کا کیا ہے؟ مالک ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو غصب ہے یہ معصیت ہے، غصب دوسرے کی چیز پر زبردستی قبضہ کر لینا یہ کیا ہے؟ معصیت ہے، اور یہ معصیت ملکیت کا سبب نہیں ہو سکتی، اس لیے کیونکہ ملکیت امر مشروع ہے مولانا، اور ہم ضابطہ ذکر کر چکے ہیں کہ معصیت مشروع کا سبب نہیں بن سکتی. تو یہ اس کے چنانچہ وہ فرماتے ہیں کہ اب مثلا وہ مغصوب ہلاک ہوا اور اس پر زمان کا فیصلہ کر دیا گیا، تو یہ جب زمان دیتا ہے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ وہ اس مغصوب کا مالک بن گیا، یہ زمان اس وہ دے گا بطور تلافی کے کہ اس نے مالک کا قبضہ فوت کروا دیا تھا. اس مغصوب شے وہ تو اصل میں کس کے پاس تھی؟ مالک کے پاس، لیکن اس نے جب اس سے لے لی تو اس کا قبضہ کیا کروا دیا؟ ختم کروا دیا، تو اس کی تلافی کے طور پر یہ زمان دے رہا ہے، اور ہمارے نزدیک نہیں، اس مغصوب شے کا بدل دے رہا ہے تو اس کا مالک بن جائے گا. وہ کہتے ہیں اس شے کا بدل نہیں دے رہا بلکہ اس فوت شدہ قبضے کا کیا کر رہا ہے؟ بدل دے رہا ہے، اس کی تلافی ہو رہی ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو زمان لیا گیا ہے یہ اس مغصوب کا بدل نہیں ہے بلکہ کس چیز کا بدل ہے؟ اس کا قبضہ، جو اس کا قبضہ اس نے فوت کروایا اس کی تلافی کے طور پر اب یہ اس کو زمان دے گا، جبکہ ہمارے نزدیک جو زمان دے رہا ہے وہ کس چیز کا بدل ہے؟ اس مغصوب کا بدل ہے، لہذا وہ مالک بن جائے گا. بھائی غاصب کیا ہوگا؟ اس مغصوب کا مالک بن جائے گا. بھائی امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں بھائی غصب تو معصیت ہے، اور معصیت تو ملکیت کا سبب نہیں بن سکتی، کیونکہ جو چیز معصیت ہو مشروع چیز کا سبب نہیں بنتی. ہم جواب دیتے ہیں کہ یہاں غصب سبب بن رہا ہے کس چیز کا؟ ملکیت کا، وجوب زمان کی وجہ سے. بھائی در اصل سبب ہے ملکیت کا وجوب زمان، یہ جو اس پر کیا کر دیا گیا؟ زمان کو واجب کیا گیا، یہ سبب ہے ملکیت کا مولانا. اور وجوب زمان تو منہی عنہ نہیں ہے، غصب تو منہی عنہ ہے، وہ تو معصیت ہے، لیکن وجوب زمان یہ تو منہی عنہ نہیں. تو جو سبب بن رہا ہے وہ منہی عنہ نہیں، اور جو منہی عنہ ہے وہ سبب نہیں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، وعندنا یملک الغاصب المغصوب بعد الزمان فیملک اکثابہ الباقیہ، اور ہمارے نزدیک غاصب وہ مالک بن جاتا ہے مغصوب کا زمان کے بعد، فیملک اکثابہ الباقیہ، تو وہ مالک بن جائے گا اس کی باقی کمائیوں کا بھی، فی یدہ، جو اس کے قبضے میں ہیں. وَيَنْفُذُ بَيْعُهُ الْمَاضِي، اور اسی طرح نافذ ہو جائے گی اس کی گزشتہ بے بھی. بھائی غاصب نے کیا کیا تھا؟ غاصب نے وہ چیز آگے بیچ دی تھی مولانا، آگے بیچ دی تھی، بعد میں اس پر زمان کا فیصلہ کیا گیا. بھائی وہ جو اس نے چیز بیچی تھی وہ تو اس کی اپنی نہیں تھی، لہذا وہ بے کیا تھی؟ مالک کی اجازت پر موقوف تھی. لیکن اب جب اس پر زمان آ گیا تو وہ زمانہ گزشتہ کی بے بھی اس کی نافذ ہو جائے گی، اس لیے کیونکہ ہم نے بتلایا کہ اس صورت میں اس ملکیت کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ وقت غصب کی طرف کی جاتی ہے، تو وقت غصب سے وہ مالک ہے، اور جب مالک ہے تو اس نے جو چیز بیچی اپنی بیچی ہے، لہذا وہ بے کیا ہو جائے گی؟ نافذ ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں وَيَنْفُزُ بَعُهُ الْمَاضِ، اور اس کی ماضی کی بے بھی نافذ، اس کی وہ بے جا گزر چکی ہے وہ بھی نافذ ہو جائے گی. لِأَنَّهُ لَوْ لَمْ يَمْلِكِ الْغَاصِبُ الْمَغْصُوبَ، اب اس لیے کہ اگر غاصب مغصوب کا مالک نہ بنے، بل بقی فی ملک المالکی، بلکہ وہ مغصوب باقی رہے کس کی ملکیت میں، تو مغصوب بھی مالک کی ملکیت میں ہے اور زمان بھی اس کو دے دیا گیا، تو وہ دونوں بدلین کا مالک ہوا، دونوں بدلین ایک ہی شخص کے پاس جمع ہو گئے. زمان کس کا بدل ہے؟ مغصوب کا. اور آپ کہتے ہیں کہ مغصوب کا ابھی بھی مالک کون ہے؟ وہی جو پہلے مالک تھا، اب اس کو زمان بھی دے دیا گیا، تو یہ اس چیز کا بھی مالک ہوا اور اس کے بدل کا بھی مالک ہوا، تو دونوں بدلین کا مالک کیا ہو گیا؟ ایک ہی شخص ہو گیا مولانا. اور یہ درست نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں لو لم یملک الغاصب المغصوب، اگر غاصب مغصوب کا مالک نہ بنے، بل بقی فی ملک المالک، بلکہ وہ مغصوب مالک کی ملکیت میں باقی رہے، لجتمع البدلان فی ملکی ہی، تو دونوں بدل جمع ہو جائیں گے مالک کی ملکیت میں. جی دو، وہ دو کیا ہے مولانا؟ دو بدل. وہو الاصل مع الزمانی، وہ اصل کے ساتھ زمان ہے، اصل اور زمان دونوں کس کے پاس ہو جائیں گے؟ مالک کے پاس. وَذَلِكَ لَا يَجُوزُ، اور یہ جائز نہیں. فَلَمَّا مَلَكَ الْمَالِكُ الزَّمَانَ، جب مالک زمان کا مالک بن گیا، يَجِبُ أَنْ يَمْلِكَ الْغَاصِبُ الْمَغْصُوبَ، تو واجب ہوا کہ غاصب بھی مغصوب کا مالک بن جائے تاکہ دونوں بدل ایک شخص کے پاس جمع نہ ہو. فَالزَّمَانُ عِنْدَهُ بِمُقَابِلَةِ الْيَدِ الْفَائِتَةِ عَنِ الْمِلْكِ، تو زمان امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک ملکیت سے جو فوت شدہ قبضہ تھا اس کے مقابلے میں ہے بھائی، اس ملکیت سے مالک کا جو قبضہ فوت ہوا تھا اس کے مقابلے میں زمان آیا ہے. وَعِنْدَنَا بِمُقَابِلَةِ الْمِلْكِ الْفَائِتِ، اور ہمارے نزدیک وہ فوت شدہ جو ملکیت ہے اس کے مقابلے میں زمان آیا ہے. إِلَّا فِي الْمُدَبَّرِ، مگر مدبر کے اندر. فَإِنَّهُ إِذَا غَصَبَ رَجُلٌ مُدَبَّرَ أَحَدٍ، اس لیے کہ جب غصب کر لے کوئی شخص کسی کے مدبر کو، وَحَلَقَ فِي يَدِهِ، اور وہ مدبر اس غاصب کے پاس ہلاک ہو جائے، يَضْمَنُهُ وَلَا يَمْلِكُهُ، وہ اس کا ضامن ہوگا اور مالک نہیں بنے گا، اس پر زمان آئے گا. زمان کیوں آئے گا؟ جَبْرًا لِيَدِهِ الْفَائِتَةِ، تلافی کرنے کے لیے اس کے فوت شدہ قبضے کو، مالک کے فوت شدہ قبضے کی تلافی کے طور پر وہ ضامن ہوگا. بھئی دیکھئے، مدبر کے اندر ہم بھی کہتے ہیں کہ کسی نے کسی کا مدبر غلام غصب کر لیا اور وہ غاصب کے پاس ہلاک ہو گیا، تو غاصب پر ضمان آئے گا، وہ ضمان دے گا. لیکن اب جو ضمان دے رہا ہے ہمارے نزدیک بھی وہ مدبر کا بدل نہیں، وہ مدبر کا بدل، بلکہ وہ جو مالک کا قبضہ فوت ہوا تھا یہ اس قبضے کا بدل ہے، اس فوت شدہ قبضے کا بدل ہے، وہ مدبر کا بدل نہیں بناتے. اس لیے مولانا کہ مدبر کسے کہتے ہیں؟ وہ غلام ہے جسے آقا نے کیا کہہ دیا ہو کہ میرے مرنے کے بعد تو آزاد ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ مدبر انتقال مل کو قبول نہیں کرتا، اس کی بیع وغیرہ جائز نہیں، اس لیے کیونکہ اس کا حق آزادی ضائع ہوتا ہے، آقا کے مرنے کے بعد اس نے آزاد ہونا ہے، لہذا اب اس کو بیچنے وغیرہ کی اجازت نہیں. تو مدبر انتقال مل کو قبول کرتا ہی نہیں کہ ایک ملکیت سے دوسری ملکیت کی طرف انتقال ہو اس کے اندر. تو اب یہاں پر ہمارے نزدیک بھی اب جو زمان دے گا وہ مدبر کا بدل نہیں، ورنہ مدبر کا بدل دیں تو کیا قرار، کیا کہنا پڑے گا؟ کہ غاصب اس کا مالک بن گیا، حالانکہ مدبر تو انتقال مل کو قبول نہیں کرتا. لہذا یہاں پر ہم بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر جو زمان دے رہا ہے وہ کس چیز کا ہے؟ وہ جو مالک کا فوت شدہ قبضہ تھا اس کی تلافی کے طور پر زمان دے رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو یہاں مانع آ گیا، اس لیے ہم یہاں پر اس بات کے قائل ہیں، ورنہ باقی کسی جگہ مانع نہیں ہے. تو وہاں پر ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ مغصوب کا بدل ہے. زمان کیا ہے؟ مغصوب کا بدل ہے. وَلَا يَكُونُ سَفَرُ الْمَعْصِيَةِ سَبَبًا لِلرُّخْصَتِ،
اور گناہ کا سفر وہ رخصت کا سبب نہیں ہوگا. تفریح ثالث للشافعی رحمہ اللہ, اور یہ تیسری تفریح ہے امام شافعی رحمہ اللہ کی. بھئی دیکھیے, سفر کے اندر انسان کو روزے کی رخصت مل جاتی ہے کہ افطار کرنا چاہے تو افطار کر سکتا ہے, اور اسی طرح سفر میں نماز کی بھی رخصت آ گئی کہ چار رکعت والی کے بجائے, چار رکعت کے بجائے کتنے پڑے گا, دو رکعت پڑے گا بھائی, تو یہ رخصت آ گئی. اب ایک شخص ہے مولانا, وہ ڈاکے کی نیت سے کہیں جاتا ہے, سفر کرتا ہے, سمجھ میں آیا, یا ایک باغی ہے مولانا, یا اسی طرح بھائی غلام ہے, بھگوڑا غلام آقا سے بھاگ گیا, اب یہ ان کا سفر جو ہے سفر معصیت ہے, سمجھ آیا, تو یہ سفر معصیت ہوا, اور معصیت جو ہے وہ ایک وہ رخصت کا سبب, امر مشروع کا سبب, یہ رخصت کیا ہے, امر مشروع ہے, تو لہذا وہ معصیت امر مشروع کا سبب نہیں بن سکتی, لہذا ان کے نزدیک اس کو رخصت نہیں ہوگی. اس شخص کو رخصت, روزے میں بھی کوئی رخصت نہیں, نماز میں بھی کوئی رخصت نہیں, جبکہ ہمارے نزدیک بھائی رخصت اس کو بھی حاصل ہوگی. لہذا یہ نماز راستے میں اگر پڑھتا ہے تو کتنی, چار کے بجائے دو رکعت پڑے گا. روزے میں افطار کرنا چاہتا ہے تو یہ افطار کر سکتا ہے, سمجھ میں آیا, بعد میں رکھ سکتا ہے بھائی. تو ہم کہتے ہیں بھائی کہ یہاں یہ رخصت جو آئی ہے وہ سفر کی وجہ سے ہے, اور سفر کی اپنی ذات میں کوئی معصیت نہیں ہے, سفر کی اپنی ذات میں معصیت نہیں ہے, معصیت تو وہ الگ فعل ہے, تو یہ معصیت کبھی سفر کے ساتھ ہوگی اور ہوتی ہے اور کبھی نہیں ہوتی. ایک آدمی ہے ویسے سفر کرتا ہے کسی نیک کام کے لیے, تو سفر تو ہے معصیت نہیں, اور کبھی معصیت ہوگی سفر نہیں ہوگا. ایک آدمی اپنی جگہ پر رہتے ہوئے کیا کرتا ہے, معصیت کرتا, معصیت ہے اور سفر, اور کبھی دونوں ہی اکٹھے ہو جاتے ہیں, سفر بھی ہوتا ہے اور معصیت بھی ہوتی ہے. تو لہذا معلوم ہوا سفر کے ساتھ معصیت لازم نہیں ہے, بلکہ کیا ہو جاتی ہے, معصیت اس سے جدا ہو جاتی ہے, اور سفر کے لیے تو رخصت آ گئی ہے. تو لہذا یہاں سفر اپنی ذات کے اعتبار سے رخصت کا سبب بن رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, معصیت نہیں بھائی. کہتے ہیں وَذَلِكَ لِأَنَّ سَفَرَ الْمَعْصِيَتِ, اس لیے کہ معصیت کا سفر, وَهُوَ کون ہے معصیت کا سفر, کون سا ہے, کہتے ہیں وَهُوَ سَفَرُ الْعَابِقِ, وہ بھگوڑے غلام کا سفر ہے, وَقَاطِعِ الطَّرِيقِ, اور ڈاکو کا سفر, وَالْبَاغِ, اور باغی کا سفر, یہ ہے مولانا سفر معصیت. اچھا پیچھے کیا تھا, لئن سفر المعصیت, اس لیے کہ معصیت کا سفر جو ہے معصیت, اب خبر آ گئی معصیت کا سفر بھی کیا ہے, معصیت ہے, وہ حرام اور حرام ہے, فلا یکون سبب لمشروع, لہذا یہ مشروع کا سبب نہیں بن سکتا, اور مشروع کیا ہے, وہ رخصت فی افطار الصوم وقصر الصلاۃ, اور وہ رخصت ہے افطار روزے کے افطار کے اندر اور نماز کے قصر کے اندر. وعندنا تعم رخصت للمطیع والعاصی جميعا, اور ہمارے نزدیک رخصت عام ہے, فرما بردار کے لیے بھی ہے اور نافرمان گناہگار کے لیے بھی ہے. لئن سفر لیس قبیحا فی نفسہ, اس لیے کہ سفر اپنی ذات کے اعتبار سے قبیح نہیں ہے, بل القبیح هو المعصیۃ مجاور له, بلکہ قبیح جو ہے وہ معصیت ہے جو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے, مجاور ہے, ساتھ ہے, منفقا عنہ, اور اس سے جدا ہونے والی ہے, یعنی کبھی اس کے ساتھ ہوتی ہے اور کبھی نہیں ہوتی. فیصلح سببا لرخصتی, لہذا سفر صلاحیت رکھتا ہے کس چیز کی, رخصت کی, رخصت کا سبب بننے کی صلاحیت رکھتا ہے. ولا يملك الكافر مال المسلم بالاستيلاء, اور مالک نہیں بنے گا کافر مسلمان کے مال پر غلبے کی وجہ سے. کافر کیا کر لے, مسلمان کے مال پر غلبہ پا لے تو اس کا مالک نہیں بنے گا.
کہتے ہیں تفریع رابع لشافی رحم اللہ، یہ چوتھی تفریح ہے امام شافی رحم اللہ کی. وذالک لان استیلاء الکافر علی مال المسلمین، اس لیے کہ کافر کا مسلمان کے مال پر غلبہ پا لینا، و احرازہ بدار الحرب، اور اس کو جمع کر لینا دار الحرب میں. کہاں کر لینا؟ دار الحرب لے جاتا ہے، وہاں اس کو اکٹھا کر لیتا ہے. امر حرام، یہ کافر کا مسلمان کے مال پر غلبہ پانا اور دار الحرب میں اس کو جمع کرنا، یہ کیا ہے؟ امر حرام ہے. امر حرام و محظور، یہ امر حرام ہے اور ممنوع ہے. فلا يصلح ان يكون سببا لملكه، تو یہ صلاحیت نہیں رکھتا کہ یہ اس کی ملکیت کا سبب بنے. دیکھو یہ جو مسلمان کے مال پر وہ غلبہ، کافر کیا، کافر نے کیا کیا، آیا دار الاسلام، آیا سرحدوں کے قریب کہیں رہتے تھے، آئے مسلمانوں سے مال چھینا، ان پر غلبہ قبضہ کیا اور ان کو کہاں لے گئے، دار الحرب لے گئے، دار الحرب لے گئے. تو ہمارے نزدیک یہ کافر اس کے مالک بن گئے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں، وہ مالک نہیں بن سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کہتے ہیں وہ مالک بن گیا، یہ تو گویا آپ نے ایک معصیت کو سبب بنا دیا ایک امر مشروع کے لیے، اور ضابطہ ہم بیان کر چکے ہیں کہ معصیت امر مشروع کا سبب، معصیت کیا ہے؟ یہ جو کافر نے مسلمان کے مال پر کیا کیا، قبضہ کیا، ایک معصوم مال تھا، محفوظ مال تھا، اس پر کیا کر لیا، اور مال معصوم پر قبضہ تو جائز نہیں. سمجھ میں آئے؟ تو لہذا ایک امر حرام ہوا، یہ ایک امر حرام ہے، معصیت ہے، اور معصیت سبب نہیں بن سکتا کس چیز کا، امر، اور وہ امر مشروع کیا ہے، مالک بننا. کیا بننا؟ مالک بننا، ملکیت کا حاصل ہونا، یہ امر مشروع ہے. مولانا سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فلا یصلح ان یکون سببا لملکہ، تو یہ صلاحیت نہیں رکھتا کہ اس کی ملکیت کا سبب بنے. وعندنا یکون ذلک سببا لملکہ، ہم کہتے ہیں کہ یہ سبب ہے اس کی ملکیت کا. لان الحفظ وانما یکون بالملک او بالید، اسی کی حفاظت جو ہوتی ہے وہ یا تو ملکیت کے ذریعے ہوتی ہے یا قبضے کے ذریعے. فاذا اخذوه وادخلوه فی دارهم، پس جب انہوں نے کیا کیا، اس کو، اس مال کو لے لیا، وادخلوه فی دارهم، اور اسے لے گئے کہاں پر، اسے داخل کر دیے اپنے وطن یعنی دار الحرب کے اندر. فات من الید والملک، تو ہم سے فوت ہو گئے ملکیت بھی اور قبضہ بھی. بھئی پہلے یہ مال محفوظ تھا، ٹھیک ہے، دلیل ہماری سنو. ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جب کافر آیا اس نے مسلمان کے مال پر غلبہ حاصل کیا، اس وقت یہ مال محفوظ تھا، اور یہ کام اس کا کیا ہے، معصیت ہے. یہ کیا ہے؟ معصیت، کہ کسی کا محفوظ مال پر قبضہ کرے انسان، یہ کیا ہے؟ معصیت. اچھا، اس مال کو وہ لے گیا اپنے وطن کے اندر، جب اپنے وطن میں لے گیا، اب مولانا ہمارا قبضہ ختم ہو گیا، ملکیت بھی ختم ہو گئی، کیونکہ کہاں لے گیا وہ مال کو، دار الحرب میں لے گیا، ملکیت بھی ہماری ختم، ہمارا قبضہ بھی ختم. اب گویا کہ وہ مال مال محفوظ رہا ہی نہیں، ایک مباح چیز کی طرح بن گیا، اور مباح چیز پر جو بھی قبضہ کر لے وہ اس کی ہوتی ہے، مباح چیز پر جس کو مل جائے وہ اس کی ہوتی ہے. مانا نا جیسے گھاس ہے، عام جگہ اگی ہوئی ہے کوئی، تو جو اس کو کاٹ کے لے آئے گا وہ اس کی ہو گئی بھائی. شکار ہے، مباح ہے، جو شکار کر کے لے آیا وہ اس کا ہو گیا بھائی. تو لہذا ابتداءً تو کیا تھا، یہ قبضہ معصیت تھا، ٹھیک ہے، لیکن بقا کے اعتبار سے دیکھو، ابتداء میں تھا معصیت، بقا کے اعتبار سے دیکھو، بعد میں اب اس کا غلبہ کس چیز پر ہو رہا ہے، مال محفوظ پر، ایک مباح چیز پر، مباح چیز پر اس کا قبضہ آ گیا. تو ابتداءً تو ٹھیک ہے، یہ قبضہ تھا محفوظ مال پر، لیکن بقاءً یہ قبضہ کس پر ہے، ایک مباح چیز پر قبضہ ہے، کس پر، تو بقا کے اعتبار سے مولانا ایک مباح چیز پر قبضہ ہے، وہ مال محفوظ ہی نہیں ہے، اور ایک مباح چیز پر قبضہ کرے تو یہ سبب بنتا ہے کس چیز کا، انسان اس کا کیا بن جاتا ہے، مالک بن جاتا ہے بھائی. تو لہذا یہاں پر جو سبب ہے ملکیت کا
وہ ممنوع کام یعنی معصیت نہیں ہے، معصیت نہیں ہے یعنی وہ استیلاء حرام نہیں ہے بلکہ استیلاء علی المباح جو ہے، استیلاء علی المباح، مباح چیز پر قبضہ، وہ ملکیت کا سبب ہے، وہ ملکیت کا سبب ہے. دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ بھائی تو کہتے ہیں جب وہ اس کو، انہوں نے اس کو لے لیا مال کو اور داخل کر لیا اس کو اپنے وطن کے اندر، تو ہم سے قبضہ اور ملکیت دونوں فوت ہو گئے. فکان استیلاؤہم علی محل غیر معصوم بقان، تو ان کا قبضہ ہوا ایک ایسے محل پر، یعنی وہ مال جو محل ہے جس پر قبضہ ہوا ہے، ایسے محل پر غیر معصوم جو محفوظ نہیں ہے، بقان باعتبار بقا کے، پہلے تو محفوظ تھا اب جب دار الحرب پہنچ گیا تو وہ محفوظ نہ رہا. تو کہتے ہیں وہ ایسا، تو ان کا قبضہ ہوا ایک ایسے محل پر جو محفوظ نہیں ہے بقا کے اعتبار سے. وہ ان کان معصوما ابتداء، اگرچہ ابتدا کے اعتبار سے وہ معصوم تھا یعنی محفوظ تھا. فَيَمْلِكُونَهُ، تو وہ اس کے کیا بن جائیں گے؟ مالک بن جائیں گے. وَقَدْ ثَبَتَ ذَلِكَ مِنْ اِشَارَةِ قَوْلِهِ تَعَالَى، اور تحقیق یہ ثابت ہو چکا ہے، ثابت ہے اللہ تعالیٰ کے سے قول کے اشارے سے، یعنی اشارت النص سے، اللہ تعالیٰ کی اس قول سے یہ اشارت النص کے طریقے پر بھی ثابت ہوتا ہے. اللہ فرماتے ہیں للفقراء المهاجرین الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم، ان فقراء مہاجرین کے لیے جو نکالے گئے اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے. فقراء مہاجرین اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا، حالانکہ مہاجرین جو مکہ سے ہجرت کر کے آئے تھے تو بڑے مالدار لوگ بھی تھے، ان میں بڑے مالدار تھے بھائی، خوشحال لوگ تھے، لیکن اللہ سب کو کیا فرما رہے ہیں؟ فقراء. یہ فقراء فرمانا یہ اشارہ کر رہا ہے اس بات کی طرف کہ جن کا جو مال تھا وہ ان کی ملکیت سے نکل چکا ہے، کفار اس کے مالک بن گئے ہیں. جب کفار مالک بنے تو اب یہ کیا ہیں؟ فقراء ہیں. اگر وہ مال اب بھی اس کی ملکیت میں رہتا پھر تو یہ فقراء نہیں ہے. لئنہم کانو میاسیر بمکہ، تھا اس لیے کہ یہ خوشحال لوگ تھے مکہ کے اندر. کیا تھے؟ خوشحال لوگ تھے. مولانا میاسیر جمع ہے موسیر کے، خوشحال کو کہتے ہیں. وَإِنَّمَا سُمُّوا فُقَرَاءَ، اور ان کو فقراء کہا گیا، لِاسْتِيلَاءِ الْكُفَّارِ عَلَى مَالِهِمْ، کفار کے ان کے مال پر غلبہ پا لینے کی وجہ سے ان کو فقراء کہا گیا ہے. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.